क्लास फॉर माशरती अलूम। आज हम पढ़ेंगे सबक हुकूमत के आज़ा। रियासत किसी भी मुल्क को कहते हैं और उसका निज़ाम चलाने के लिए हुकूमत कायम की जाती है। सोचें और जवाब दें, किसी भी मुल्क या रियासत के लिए हुकूमत क्यों ज़रूरी है। अवाम की फलाह बहबूद, जानो माल की हिफाजत, इंसाफ की फराहमी और खित्ते की हिफाजत की जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए हुकूमत की ज़रूरत होती है। हुकूमत अपने शहरियों को कौन कौन सी सहूलतें फराहम करती है, फहरिस्त बनाएं। नंबर 1, इलाज, मुआलजे और ज़राए आमदरफ़ की ज़रूरियात को पूरा करना। नंबर 2, अदलो इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाना। नंबर 3, शहरियों को तालीम फराहम करना। अवाम की फलाह बहबूद, जानो माल की हिफाजत, इंसाफ की फराहमी और खित्ते की हिफाजत रियासत की जिम्मेदारी है। रियासत कोई भी मुल्क है और किसी भी मुल्क की अवाम की फलाह बहबूद, जानो माल की हिफाजत और उन्हें इंसाफ फराहम करना रियासत की जिम्मेदारी होती है। इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए हुकूमत कायम की जाती है। रियासत के तमाम इंतजामात और रियासत के तमाम काम हुकूमत करती है। हर मुल्क में हुकूमत बनाने के अलग अलग तरीके हैं। हमारे मुल्क पाकिस्तान में भी हुकूमत बनाने का फ़ाल तरीका मौजूद है, जो हम आगे पढ़ेंगे। पाकिस्तान में हुकूमत कैसे बनाई जाती है, इसकी डिटेल हम आगे पढ़ेंगे। वफाकी और सूबाई हुकूमत। वफाकी हुकूमत क्या है? ऐसा निज़ाम जिसमें एक हुकूमत ना हो, ऊपर एक मरकज़ी हुकूमत हो और नीचे सूबे हों और हर सूबे की अपनी अपनी हुकूमत हो। सूबों की हुकूमत सूबाई हुकूमत कहलाती है और ऐसा तर्ज हुकूमत जिसमें एक से ज़्यादा हुकूमतें हों उसे वफाकी तर्ज हुकूमत कहते हैं। अगर किसी मुल्क का रकबा ज़्यादा हो, लोगों की ज़बान, वसाइल, पैदावार और रहन सहन मुख्तलिफ हों, तो वहाँ एक हुकूमत बेहतर नज़्म व नस्क नहीं चला सकती। ऐसे हालात में एक मरकज़ी और कई सूबाई हुकूमतें बनाना पड़ती हैं। ऐसे तर्ज हुकूमत को वफाकी हुकूमत कहते हैं। पाकिस्तान में वफाकी और पार्लिमानी तर्ज हुकूमत राइज है। पार्लिमानी तर्ज हुकूमत क्या है? जिसमें पार्लिमान खुद मुख्तार होती है, जिसमें अक्सरियत जमात का सरबराह वज़ीर आज़म होता है। यहाँ एक मरकज़ी और 4 सूबाई हुकूमतें हैं। 1973 के आइन के तहत मरकज़ और सूबाई हुकूमतों के दरमियान इख्तियारात तकसीम किए गए हैं। हुकूमत के 3 अनासिर हैं: मुकन्नना, इंतज़ामिया, अदलिया। मुकन्नना यानी कानून बनाने वाला इदारा, इंतज़ामिया मुल्क चलाने वाले, अदलिया लोगों को इंसाफ फराहम करने का इंतज़ाम। वफाकी हुकूमत के अज़ा। हुकूमत 3 अज़ा यानी अनासिर पर मुश्तमिल होती है। ये अज़ा मुकन्नना, इंतज़ामिया और अदलिया कहलाते हैं। आए हम इन तीनों अनासिर के बारे में तफसील से जानते हैं। वफाकी हुकूमत का ढांचा, जिसमें सबसे पहले आता है मुकन्नना यानी कानून बनाने वाले इदारे, जो कौमी असम्बली, सेनेट और सदर पर मुश्तमिल है। फिर आता है इंतज़ामिया। मुकन्नना के बनाए हुए कावानीन का नफाज इंतज़ामिया करती है। इंतज़ामिया वज़ीर आज़म और वफाकी काबीना पर मुश्तमिल होती है। कवानीन के नफाज को यकीनी बनाना, लोगों को तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ फराहम करना अदलिया की ज़िम्मेदारी है। पाकिस्तान की बड़ी अदालतें सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं। विफाकी मुकन्नना एक ऐसा इदारा है जो कानून बनाने का इख्तियार रखता है। ये इदारा हुकूमती मामलात पर भी नज़र रखता है। ये मुकन्नना 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है: ईवान बाला और ईवान ज़री। ईवान बाला को सेनेट कहते हैं। ईवान बाला तमाम सूबों की नुमाइंदगी करता है। पाकिस्तान में इसके मेंबरान की तादाद 104 है। इन्हीं मेंबरान में से सेनेट का चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन मुंतखब होता है, जो सेनेट के इजलास की सदारत करता है। ईवान ज़री। पाकिस्तान में ईवान ज़री को कौमी असम्बली कहा जाता है, जिसके अरकान की तादाद 342 है। ये आम इंतखाबात के नतीजे में वफाकी सतह पर कायम होने वाला कानून साज इदारा है, जिसके अरकान बराह रास्त अवाम के वोट से मुंतखब होते हैं। कौमी असम्बली के इजलास की सदारत स्पीकर या डिप्टी स्पीकर करता है। कौमी असम्बली के अरकान वज़ीर आज़म का इंतखाब करते हैं। वज़ीर आज़म के ज़ेरे क़यादत वज़रा की एक जमात काबीना होती है, जो हुकूमत चलाने में अहम किरदार अदा करती है। पहले आम आवाम के वोट से कौमी असम्बली के मेंबरान का इंतखाब किया जाता है, फिर यही कौमी असम्बली के मेंबरान वज़ीर आज़म का इंतखाब करते हैं। सदर पाकिस्तान रियासत का सरबराह होता है। ये रियासत पाकिस्तान का एक आला तरीन ओहदा है।
صدر کے عہدے کے لیے امیدوار کا مسلمان ہونا لازمی ہے۔ کم از کم عمر 45 سال ہونی چاہیے۔ پاکستان میں سینٹ، قومی اسمبلی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کے ارکان صدر کا انتخاب کرتے ہیں۔ صدر کے عہدے کی مدت 5 سال ہوتی ہے۔ 1973 کے آئین کے تحت وفاقی حکومت میں تمام اختیارات کا استعمال صدر حکومت کے نام پر ہوتا ہے۔ قانون سازی کا طریقہ: جب بھی کوئی نیا قانون بنانے کی ضرورت پیش آئے یا کسی موجودہ قانون کو بدلنا ہو تو عموماً ایوان زریں یعنی قومی اسمبلی میں ایک بل پیش کیا جاتا ہے، جس پر تفصیلی بات چیت اور بحث ہوتی ہے۔ ایوان زریں کے ارکان سے منظوری کے بعد اسے ایوان بالا یعنی سینٹ میں بھیج دیا جاتا ہے تاکہ اس پر دوبارہ غور کیا جا سکے۔ دونوں ایوانوں کے ارکان جب اس بل کو منظور کر لیتے ہیں تو صدر کے پاس بھیجا جاتا ہے۔ صدر کی منظوری کے بعد یہ بل قانون کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ وفاقی انتظامیہ مقننہ کے بنائے ہوئے قوانین کا نفاذ انتظامیہ کرتی ہے۔ وفاقی انتظامیہ وزیر اعظم اور کابینہ پر مشتمل ہوتی ہے۔ وزیر اعظم وفاقی حکومت کا سربراہ ہوتا ہے۔ یہ حکومت ملک کے معاملات سنبھالتی ہے، جیسے تعلیم جس میں اسکولز وغیرہ شامل ہیں، صحت، ہسپتال وغیرہ بنانا، دفاع، فوج اور پولیس کا ادارہ، امور خارجہ یعنی فورن پالیسیز کے دوسری کنٹریز کے ساتھ کیسے تعلقات رکھنے ہیں، ذرائع نقل و حمل جس میں ریل گاڑیاں، سڑکیں، بحری اور ہوائی جہاز شامل ہیں، اور سیر و سیاحت یعنی پارس وغیرہ کے معاملات شامل ہیں۔ یہ تمام معاملات وفاقی انتظامیہ سنبھالتی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں وزیر اعظم وفاقی حکومت کا سربراہ ہوتا ہے؟ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم نواب زادہ لیاقت علی خان تھے۔ وفاقی عدلیہ وفاقی مقننہ کے بنائے ہوئے قوانین کا انتظامیہ کے ذریعے نفاذ کو یقینی بنانے کے لیے عدلیہ کام کرتی ہے۔ یہ لوگوں کے حقوق کا تحفظ کرتے ہوئے انہیں انصاف فراہم کرتی ہے۔ قوانین کو توڑنے والوں اور ان کی خلاف ورزی کرنے والوں کو عدلیہ سزا دینے کا اختیار رکھتی ہے۔ عدالتیں مقدمات کی سماعت اور قوانین کی تشریح کرتی ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان ہے جو اسلام آباد میں واقع ہے۔ اس کا سربراہ چیف جسٹس آف پاکستان کہلاتا ہے۔ پاکستان کی تمام عدالتیں سپریم کورٹ کے ماتحت کام کرتی ہیں۔ صوبائی حکومت: ہمیں زندگی میں ہر روز بے شمار کام کرنا پڑتے ہیں۔ ان تمام کاموں کو کوئی شخص اکیلا سر انجام نہیں دے سکتا، اس لیے ہم تمام کام درست طریقے سے کرنے کے لیے آپس میں بانٹ لیتے ہیں۔ اس کو نظم و نسق کہتے ہیں۔ گھر کے انتظام میں امی اور ابو مل کر کام کرتے ہیں۔ امی گھر کی دیکھ بھال کرتی ہیں اور ابو روپے کما کر لاتے ہیں، جس سے گھر کے اخراجات پورے ہوتے ہیں۔ اسکول میں اساتذہ پڑھاتے ہیں۔ لائبریرین لائبریری میں کتب وغیرہ کا خیال رکھتے ہیں۔ اسکول میں کھیلوں کی ذمہ داری کھیلوں کے استاد کے ذمے ہوتی ہے، اور صفائی وغیرہ کے لیے صفائی کا عملہ موجود ہوتا ہے۔ اسکول میں ان تمام کاموں کی نگرانی ہیڈ ماسٹر یا پرنسپل صاحب کرتے ہیں۔ ہمارے گھر محلوں میں ہوتے ہیں۔ کئی محلے مل کر دیہات یا شہر بناتے ہیں۔ چھوٹے بڑے شہروں اور دیہاتوں کو ملا کر تحصیل بنتی ہے۔ پھر کچھ تحصیلیں مل کر ضلع اور ضلع مل کر صوبہ بن جاتا ہے۔ ہمیں بہتر معاشرتی زندگی کے لیے بہت سی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان میں امن و امان، خوراک، تعلیم، علاج اور رہائش وغیرہ شامل ہیں۔ حکومت ہماری ان سب ضرورتوں کا خیال رکھتی ہے اور ایسا انتظام کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ گھر سے لے کر ضلع تک اور پورے صوبے اور ملک میں کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ اس کے لیے مختلف محکمے بنا دیے گئے ہیں۔ امن و امان قائم کرنے اور لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے محکمہ پولیس، زرعی پیداوار بڑھانے کے لیے محکمہ زراعت، علاج کے لیے محکمہ صحت، تعلیم کے لیے محکمہ تعلیم، کارخانوں اور صنعتی پیداوار کے لیے محکمہ صنعت و حرفت، اور قانون و انصاف کے لیے محکمہ قانون قائم ہیں۔ یہ سب محکمے محلوں سے لے کر تحصیلوں، شہروں، اضلاع اور صوبے کی سطح تک کام کرتے ہیں اور فوری طور پر لوگوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ تمام امور صوبائی حکومت سر انجام دیتی ہے۔
جبکہ مرکزی حکومت ملکی سطح پر پالیسیاں بناتی ہے اور بین الاقوامی تعلقات قائم کرتی ہے۔ صوبے کا آئینی سربراہ گورنر جبکہ انتظامی سربراہ وزیر اعلیٰ کہلاتا ہے۔ ہر محکمے کا سربراہ سیکریٹری کہلاتا ہے۔ سیکریٹری ایک وزیر کی نگرانی میں کام کرتا ہے۔ صوبائی حکومت کے اعضاء۔ صوبائی حکومت کے 3 اعضاء مقننہ، انتظامیہ اور عدلیہ ہیں۔ مقننہ قانون بناتی ہے۔ انتظامیہ صوبے کی حدود میں مقننہ کے بنائے ہوئے قوانین کا نفاذ کرتی ہے۔ عدلیہ ان قوانین کے مطابق انصاف فراہم کرتی ہے۔ ان تینوں اعضاء کی تفصیل ذیل میں دی گئی ہے۔ صوبائی حکومت کا ڈھانچہ۔ صوبائی حکومت کا سربراہ گورنر ہوتا ہے۔ صوبائی مقننہ صوبائی اسمبلی، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر اور ارکان اسمبلی پر مشتمل ہوتی ہے۔ صوبائی انتظامیہ کے کام صوبائی حکومت، وزیر اعلیٰ اور صوبائی کابینہ اور ماتحت ادارے سر انجام دیتے ہیں۔ صوبائی عدلیہ میں ہائی کورٹ اور ماتحت عدلیہ شامل ہیں۔ صوبائی مقننہ یا صوبائی اسمبلی۔ صوبے میں قانون سازی صوبائی اسمبلی کرتی ہے، جس کو عوام منتخب کرتے ہیں۔ صوبائی اسمبلی کا ممبر بننے کے لیے کم سے کم عمر 25 سال مقرر ہے۔ اسمبلی میں ایک اسپیکر اور ایک ڈپٹی اسپیکر ہوتا ہے جو صوبائی اسمبلی کی کارروائی اور معاملات کو چلاتے ہیں۔ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کو صوبائی اسمبلی کے ممبران منتخب کرتے ہیں۔ صوبہ پنجاب کی صوبائی اسمبلی کی کل نشستیں 371 ہیں۔ ان میں سے 297 نمائندے عام انتخابات میں منتخب ہوتے ہیں۔ باقی 67 نشستیں خواتین جبکہ 8 نشستیں اقلیتوں کے لیے مخصوص ہیں۔ صوبائی اسمبلی کا انتخاب 5 سال کے لیے ہوتا ہے۔ صوبائی اسمبلی قانون بناتی ہے، بجٹ کی منظوری دیتی ہے اور صوبے کی حدود میں ٹیکس لگاتی ہے۔ پنجاب کا صوبائی دارالحکومت لاہور ہے۔ صوبائی انتظامیہ۔ صوبائی انتظامیہ صوبے میں قوانین کا نفاذ کرتی ہے۔ وزیر اعلیٰ، صوبائی وزراء اور دوسرے اہلکار یہ کام سر انجام دیتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ صوبائی حکومت کا سربراہ۔ صوبائی حکومت کا سربراہ وزیر اعلیٰ ہوتا ہے، جسے 5 سال کے لیے صوبائی اسمبلی کے ممبران منتخب کرتے ہیں۔ اسے اسمبلی میں اکثریت والی پارٹی کا اعتماد حاصل ہوتا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے لیے صوبائی اسمبلی کا ممبر اور مسلمان ہونا ضروری ہے۔ صوبے کا نظم و نسق بہتر طریقے سے چلانے کی ذمہ داری اس کے سپرد ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ صوبائی اسمبلی کے سامنے جواب دہ ہوتا ہے۔ وزیر اعلیٰ بجٹ، سالانہ جاری اخراجات، وفاقی حکومت سے رابطہ، مختلف محکموں کے دائرہ کار و اختیارات میں تبدیلی اور مختلف محکموں کے افسران کی تقرری کرتا ہے۔ گلگت بلتستان حکومت۔ گلگت بلتستان کی حکومت کا سربراہ وزیر اعلیٰ ہے۔ اس کا انتخاب گلگت بلتستان اسمبلی کرتی ہے، جو گلگت میں واقع ہے۔ گلگت بلتستان قانون ساز اسمبلی کی 33 نشستیں ہیں۔ گلگت بلتستان میں گورنر کا عہدہ بھی ہے۔ صوبائی کابینہ۔ وزیر اعلیٰ صوبائی امور کو چلانے کے لیے مختلف وزراء کا تقرر کرتا ہے، جو کابینہ کہلاتی ہے۔ تمام وزراء اپنے محکموں کے لیے وزیر اعلیٰ اور صوبائی اسمبلی کو جواب دہ ہوتے ہیں۔ ہر محکمے کا انتظامی سربراہ صوبائی سیکریٹری ہوتا ہے۔ ان محکموں کے معاملات صوبائی کابینہ میں پیش ہوتے ہیں۔ تمام صوبائی سیکریٹریوں کے اوپر چیف سیکریٹری ہوتا ہے۔ ان تمام محکموں کے لیے صوبے میں صوبائی سیکریٹریٹ قائم ہے۔ گورنر صوبے کا سربراہ۔ صوبے کے گورنر کی تقرری صدر پاکستان وزیر اعظم کے مشورے سے کرتا ہے۔ گورنر بننے کے لیے ضروری ہے کہ وہ پاکستان کا شہری ہو اور مسلمان ہو۔ صوبائی اسمبلی کا اجلاس گورنر بلاتا ہے۔ اسمبلی کا بنایا ہوا قانون اس وقت تک نافذ نہیں ہو سکتا جب تک کہ گورنر اس کی منظوری نہ دے دے۔ 1973 کے آئین کے تحت صوبائی حکومت میں تمام اختیارات کا استعمال گورنر کے نام پر ہوتا ہے۔ گورنر ضرورت کے مطابق آرڈیننس جاری کرنے کے علاوہ صوبائی بجٹ کی منظوری بھی دیتا ہے۔ صوبائی عدلیہ۔ عدلیہ صوبائی حکومت کا تیسرا اہم عضو ہے۔ ہر صوبے میں ایک ہائی کورٹ ہوتی ہے، جس کا سربراہ چیف جسٹس کہلاتا ہے۔
اس کی مدد کے لیے کئی جج ہوتے ہیں جن کا کام انصاف فراہم کرنا ہے۔ ہر تحصیل اور ضلع میں عدالتیں قائم ہیں۔ ہر ضلع میں ایک ڈسٹرکٹ سیشن جج ہوتا ہے جس کی سربراہی میں تمام سول جج ضلع اور تحصیل میں کام کرتے ہیں۔ اگر کوئی شخص یا گروہ آپس میں لڑ پڑیں یا کسی جائیداد کا تنازع کھڑا ہو جائے تو معاملہ تحصیل یا ضلع کی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے۔ عدالت دونوں فریقین کی بات سنتی ہے، جس کا موقف درست ہو اس کے حق میں فیصلہ سنا دیتی ہے۔ اگر کوئی فریق عدالت کے فیصلے سے مطمئن نہیں تو اسے ہائی کورٹ میں اپیل کرنے کا حق حاصل ہے۔ ہائی کورٹ صوبے کی سب سے بڑی عدالت ہوتی ہے۔ یہ عدالت فریقین کی بات سنتی ہے اور پوری چھان بین کے بعد اپنا فیصلہ سناتی ہے۔ اصول اور قانون۔ معاشرے میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے کچھ اصول واضح کیے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہمارے بزرگ ہمیں ہدایت دیتے ہیں کہ سڑک پر احتیاط سے چلیں، فٹ پاتھ کا استعمال کریں۔ یہ سڑک پر چلنے کے اصول ہیں۔ جب یہی اصول حکومت کی جانب سے ہر شہری کے لیے ایک جیسے ہوں تو وہ قانون کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ قانون سب کے لیے برابر ہے اور قانون کی پابندی کرنا ہر شہری کا فرض ہے۔ ان قوانین کو توڑنے والا سزا کا مستحق قرار پاتا ہے۔ اصول سے مراد ایسی ہدایات ہیں جو لوگوں کے لیے ایک ساتھ رہنے، زندگی گزارنے اور ان کی حفاظت کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ قانون۔ جب اصولوں کو قانونی حیثیت دی جاتی ہے تو وہ قانون کہلاتا ہے۔ قانون کی خلاف ورزی پر سزا دی جاتی ہے۔ جمہوری نظام حکومت۔ جمہوریت دنیا بھر میں مقبول ترین نظام حکومت ہے۔ یہ دراصل عوام کی حکومت ہوتی ہے، عوام کے ووٹ سے منتخب ہوتی ہے اور عوام کے لیے ہی کام کرتی ہے۔ پاکستان ایک اسلامی جمہوری ریاست ہے جہاں جمہوری نظام حکومت قائم ہے، یعنی یہاں عوام اپنے حقوق اور آزادی رائے کے لیے آواز اٹھا سکتے ہیں۔ جمہوری نظام حکومت ایک سربراہ یا لیڈر چلاتا ہے۔ ابراہم لنکن کہتے ہیں، جمہوریت کا مطلب عوام کی حکومت، عوام کے ذریعے، عوام کے لیے۔ رہنما یا سربراہ کی خصوصیات۔ ایسا شخص جو کسی گروہ، تنظیم، سیاسی جماعت یا کسی ملک کی رہنمائی یا سربراہی کر رہا ہو، رہنما کہلاتا ہے۔ رہنما کی چند خصوصیات درج ذیل ہیں۔ ملک اور عوام کی بہتری کے لیے منصوبہ بندی کرتا ہے۔ رہنما لوگوں کے مسائل کو سمجھتا اور ان کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ عوام میں مقبول ہوتا ہے۔ وہ کامیابی کا سہرا اپنی پوری ٹیم کو دیتا ہے اور ان کی کوششوں کو سہراتا ہے۔ رہنما منصوبہ بندی کو عملی جامہ پہنانے کے لیے نگرانی کرتا ہے۔ عام انتخابات۔ قومی اور صوبائی اسمبلی کے اراکین عام انتخابات کے ذریعے سے منتخب ہوتے ہیں۔ عام انتخابات ایک ایسا عمل ہے جس میں عوام اپنے ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے نمائندے منتخب کرتے ہیں۔ منتخب شدہ ارکان بعد ازاں اپنی ذمہ داریاں سنبھالتے ہوئے ملک اور قوم کی خدمت کرتے ہیں۔ سیاسی جماعتیں۔ ہم اکثر میڈیا پر ایسی گفتگو ٹاک شو سنتے ہیں جن میں سیاسی جماعتوں کے بارے میں بات چیت ہوتی ہے۔ ایسے افراد جن کے خیالات ملکی اور ریاستی معاملات پر ملتے جلتے ہوں، وہ مل کر ایک سیاسی جماعت بناتے ہیں۔ سیاسی جماعتیں اپنے خاص نظریے اور منشور کی بنا پر عوام میں مقبولیت حاصل کرتی ہے اور انتخابات میں حصہ بھی لیتی ہے۔ انتخابات میں زیادہ تعداد میں منتخب ممبران والی سیاسی جماعت حکومت تشکیل دے کر عوامی پالیسیاں بناتی ہے، عوامی مسائل حل کرتی ہے اور ملک و قوم کی ترقی کے لیے کام کرتی ہے۔ ذرا رکیے اور بتائیں سیاسی جماعتوں کے کیا کام ہوتے ہیں؟ جواب ہے، سیاسی جماعتیں مندرجہ ذیل کام کرتی ہیں۔ نمبر 1، عوام کے لیے پالیسیاں بناتی ہیں۔ نمبر 2، عوامی مسائل حل کرتی ہیں۔ نمبر 3، ملک و قوم کی ترقی کے لیے کام کرتی ہیں۔ دیے ہوئے سوالات کے مختصر جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، حکومت کیوں قائم کی جاتی ہے؟ جواب ہے، عوام کی فلاح و بہبود، جان و مال کی حفاظت، انصاف کی فراہمی اور خطے کی حفاظت ریاست کی ذمہ داری ہے۔
इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए हुकूमत कायम की जाती है। सवाल नंबर 2, जमहूरियत की तारीफ करें। जवाब है, जमहूरियत एक ऐसा निज़ाम हुकूमत है जो दरअसल अवाम की हुकूमत होती है, अवाम के वोट से मुंतखब होती है और अवाम के लिए ही काम करती है। सवाल नंबर 3, आम इंतखाबात से क्या मुराद है। जवाब है, आम इंतखाबात एक ऐसा अमल है जिसमें अवाम अपने वोट का इस्तेमाल करते हुए नुमाइंदे मुंतखब करते हैं। मुंतखब शुदा अरकान बाद अज़ां अपनी जिम्मेदारियां संभालते हुए मुल्क और कौम की खिदमत करते हैं। सवाल नंबर 4, रहनुमा के 3 खसूसियात लिखें। नंबर 1, मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए मंसूबा बंदी करता है। रहनुमा लोगों के मसाइल समझता और इनको हल करने की कोशिश करता है। नंबर 3, वो कामयाबी का सेहरा अपनी पूरी टीम को देता है और इनकी कोशिशों को सराहता है। दिए हुए सवालात के तफसीली जवाब लिखें। सवाल नंबर 1, सूबाई मुकन्नना, इंतज़ामिया और अदलिया के अफ़ाल का जायज़ा लें। जवाब है, सूबाई मुकन्नना या कौमी असम्बली सूबे में कानून साजी सूबाई असम्बली करती है जिसको अवाम मुंतखब करती है। सूबाई असम्बली का मेंबर बनने के लिए कम से कम उम्र 25 साल मुकर्रर है। सूबाई असम्बली का इंतखाब 5 साल के लिए होता है। सूबाई असम्बली कानून बनाती है, बजट की मंजूरी देती है और सूबे की हदूद में टैक्स लगाती है। सूबाई इंतज़ामिया, सूबाई इंतज़ामिया सूबे में कवानीन का नफाज करती है। वज़ीर आला, सूबाई वज़रा और दूसरे अहलकार मिलकर ये काम सर अंजाम देते हैं। सूबाई अदलिया, अगर कोई शख्स या ग्रोह आपस में लड़ पड़े या किसी जायदाद का तनाज़ुर खड़ा हो जाए तो मामला तहसील या ज़िला की अदालत में पेश किया जाता है। अदालत दोनों फरीकैन की बात सुनती है, जिसका मौक़िफ़ दुरुस्त हो इसके हक़ में फ़ैसला सुना देती है। सवाल नंबर 2, असूल और कवानीन क्यों बनाए जाते हैं। जवाब है, मुआशरे में अमन व अमान कायम रखने के लिए कुछ असूल वाज़े किए जाते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे बुज़ुर्ग हमें हदायत देते हैं कि सड़क पर एहतियात से चलें, फुटपाथ का इस्तेमाल करें। ये सड़क पर चलने के असूल हैं। जब यही असूल हुकूमत की जानिब से हर शहरी के लिए एक जैसे हों तो वो कानून की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। कानून सबके लिए बराबर है और कानून की पाबंदी करना हर शहरी का फ़र्ज है। इन कवानीन को तोड़ने वाला सज़ा का मुस्तहिक करार पाता है। सवाल नंबर 3, अपनी चंद खसूसियात के बारे में बताएं जो एक अच्छे रहनुमा के तौर पर आप में पाई जाती हैं। जवाब है, मैं क्लासरूम में मुख्तलिफ तालीमी सरगर्मियों के लिए मंसूबा बंदी बना सकता हूँ। मैं क्लासरूम में अपने दोस्तों के मसाइल सुनता हूँ और इन्हें हल करने की कोशिश करता हूँ। मैं एक लीडर के तौर पर अपनी टीम के साथ मिलकर काम करता हूँ, अपनी टीम की मेहनत को सराहता हूँ और इन्हें मज़ीद हिम्मत देता हूँ। एक लीडर की हैसियत से मैं अपनी क्लास में मकबूल हूँ क्योंकि मैं मंसूबा बंदी को अमली जामा पहनाने के लिए हर वक्त कोशा रहता हूँ। दिए गए तस्वीरी खाकों की मदद से वफाकी निज़ाम हुकूमत के अज़ा यानी अनासिर का चार्ट मुकम्मल करें। निज़ाम हुकूमत के अज़ा, निज़ाम हुकूमत के 3 अनासिर हैं, मुकन्नना, इंतज़ामिया और अदलिया। हुकूमत के अज़ा, मुकन्नना, मुकन्नना के काम है कवानीन बनाना और हुकूमती मामलात पर नज़र रखना। इंतज़ामिया, इंतज़ामिया का क्या काम है, कवानीन का नफाज करना, मुल्क के इंतज़ामी मामलात देखना। अदलिया, अदलिया के क्या काम हैं, मुकदमात की समाअत और इंसाफ मुहैया करना। दुरुस्त जवाब के सामने टिक का निशान लगाएं। नंबर 1, मुकन्नना का काम है अलिफ, कानून बनाने का, बी, कानून नाफिज करने का, जीम, इंसाफ की फराहमी का, या दाल, मुकदमात की समाअत का। दुरुस्त जवाब है अलिफ, कानून बनाने का। नंबर 2, पाकिस्तान में निज़ाम हुकूमत कायम है। अलिफ, बादशाहत, बे, उमरा की हुकूमत, जीम, जमहूरियत, या दाल, आमरीत। दुरुस्त जवाब है जीम, जमहूरियत। नंबर 3, कौमी असम्बली के अरकान की तादाद है। अलिफ, 341, बे, 342, जीम, 343, या दाल, 344। दुरुस्त जवाब है बे, 342।
नंबर 4, किसी रियासत या मुल्क का नज्म व नस्क चलाने के लिए बुनियादी असूलों का मजमुआ कहलाता है। अलिफ रियासती असूल, बे असूल कवानीन, जीम हुकूमत या दाल आइन। दुरुस्त जवाब है दाल आइन। नंबर 5, सूबा पंजाब की सूबाई असम्बली के अरकान की तादाद है। अलिफ 350, बे 300, जीम 371 या दाल 397। दुरुस्त जवाब है जीम 371। दुरुस्त जुमले के सामने टिक और गलत के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। नंबर 1, तमाम कायनात पर हाकमियत अल्लाह ताला की है। दुरुस्त। नंबर 2, पाकिस्तान के आइन में शहरियों के बुनियादी हकूक और जिम्मेदारियां शामिल नहीं हैं। गलत। नंबर 3, अदलिया ईवान बाला और ईवान ज़नी पर मुश्तमिल होती है। गलत। नंबर 4, सदर मुल्क या रियासत का सरबराह होता है। दुरुस्त। नंबर 5, सूबाई इंतज़ामिया सूबे में कवानीन का नफाज करती है। दुरुस्त। कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मिलाएं। जमहूरियत दुनिया भर में मकबूल तरीन निज़ाम हुकूमत है। सूबाई हुकूमत का सरबराह वज़ीर आला होता है। पाकिस्तान में ईवान ज़नी को कौमी असम्बली कहा जाता है। अवाम की जान और माल की हिफाजत रियासत की जिम्मेदारी है। इक़्तिदार आला रियासत का सबसे बरतर और आला इख्तियार होता है।